لیکن آج موجودہ دور میں اسلام کی حقیقت واضح ہو چکی ہے، قرآن کا نور عام ہو چکا ہے، سیرت رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی ہر سو پھیلی ہوئی ہے، اور تربیت کرنے والے اچھے پاک باز لوگ درجنوں نہیں سینکڑوں موجود ہیں جو صبح و شام اپنے قلم قدم درہم رقم اور زبان سے اسلام کی عام خوبیوں کا نور تقسیم کرنے میں صبح و شام مصروف ہیں، ان کا یہ انہماک ان کی سچائی کی دلیل ہے۔ تو ہمیں آج اس زمانے میں زبردستی نہیں قد تبین الرشد من الغی، اللہ تعالیٰ نے خود فرما دیا ہے کہ کسی کو کسی پر جبر سے کچھ نہیں کہا جا سکتا، حقیقت اور مجاز، اندھیرا اور روشنی، اسلام اور غیر اسلام یہ واضح ہو چکے ہیں۔ لہذا آپ کو سختی کے ساتھ کسی کو دین کی طرف مائل کرنے کی ضرورت نہیں، جب روشنی آ گئی ہے تو خود لوگ روشنی سے استنباط کر لیں گے۔ رواداری رکھنی چاہیے اور بلا وجہ اپنے ذاتی معاملات کو دین بنا کر دوسروں پر ایک مصیبت مسلط کرنا یہ اسلام کی عادتوں کے خلاف ہے۔